अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत अली चट्ठा का बयान, जो कि हेडलाइंस पर हेडलाइंस जिसके बाद बन रही हैं और पाकिस्तान की सियासत में एक भौचाल आ चुका है। उन्होंने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें बताया कि उनके ज़ेर असर रावलपिंडी डिवीज़न, जिसमें रावलपिंडी, अटक, जेहलम, चकवाल और मरी के अजलात हैं, और नेशनल असम्बली की 51 से लेकर 57 तक, यानी 51, 52, 53, 54, 55 और NA 57, ये 7 सीटें ऐसी हैं जहां पर दबाकर धांधली की गई। और उन्होंने ये भी कहा कि यहां के जो नताइज थे, यहां पर बड़े मार्जिन से जीतने वालों को हराया गया और हारने वालों को जिताया गया, जिसके बेनिफिशियरी, अल्टीमेट जो बेनिफिशियरी है वो नून लीग के 5 लोग, जिनमें राजा उसामा सरवर, राजा कमरुल इस्लाम, मलिक अबरार, हनीफ अब्बासी और दानियाल चौधरी ये जीते। जबकि पीपल्स पार्टी से राजा परवेज अशरफ जीते अपने हल्के से, और आज़ाद उम्मीदवार अकील मलिक जो है वो जीते। न सिर्फ उन्होंने इस तमाम मामले में चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा को भी एक्यूज किया कि वो भी इस पूरी धांधली में शामिल है, बल्कि आगे बढ़ के उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर भी इल्ज़ामात लगाए, जिसका जवाब चीफ जस्टिस ने इनिशियली उन्होंने एक बयान से आया, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो इसे साबित करना भी आर्ज है। बहरहाल इस उनके एक स्टेटमेंट के बाद एक भौचाल सा आ गया है और पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों ने इसके ऊपर तहकीकात का मुतालबा किया है। आज कराची स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है GDA के रहनुमा हसनैन मिर्जा साहब। हसनैन मिर्जा, बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त का। हम कुछ और बातें डिस्कस करने बैठे थे, लेकिन पहले तो ये ब्रेकिंग न्यूज़ जो है आज पूरे दिन चलती रही और बात पता नहीं आगे कहाँ तक जाए। बहरहाल चूंकि आप सिंध की सियासत और बिलखुसूस बदीन की सियासत के हवाले से आपकी फैमिली का बड़ा नाम है, और जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसके काम को भी आप बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं, आप जो है आपके ज़ेर असर भी रहा। ये मुझे बताइए, एक जो कमिश्नर है किसी डिवीज़न का, किसी इलाके का कमिश्नर, वो इलेक्टोरल प्रोसेस के अंदर कैसे असरअंदाज हो सकता है? क्योंकि नॉर्मली तो ये कहा जाता है ना कि अगर ठप्पे पड़ रहे हैं, जाली वोट भुगताए जा रहे हैं, तो वो वहाँ का जो रिटर्निंग ऑफिसर या आपके DRO वगैरह जो है उनकी ज़ेर असर हो सकती हैं ये चीज़ें। एक कमिश्नर जो है वो किस तरीके से असरअंदाज हो सकता है इस प्रोसेस में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया इमरान साहब। देखें, ये 1985 के बाद पहला इलेक्शन है जहाँ ब्यूरोक्रेटिक ROs अपॉइंट किए गए हैं। नहीं तो हमेशा जुडिशल ऑफिसर्स, डिस्ट्रिक्ट जज, सेशन जज के मातहत वो DROs एंड ROs होते हैं, उनके तहत होता है। अब जब यानी एडमिनिस्ट्रेशन से लिए गए ये स्टाफ सारा? जी। अब जनरल ज़ियाउल हक ने जब 1985 में गैर जमायती इलेक्शन किए थे, तब ब्यूरोक्रेसी से ROs बनाए गए थे, और उसके बाद फिर अभी बनाए गए हैं। अब ठीक है, कमिश्नर इज़ नॉट एन RO, मगर दी ROs और DROs भी तो डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं। इन देयर रेगुलर 9 to 5 जॉब तो वो कमिश्नर के मातहत हैं। तो हाउ कैन वन से कि वो बीइंग अ सीनियर 21 ग्रेड ऑफिसर कि वो उन पे कोई इन्फ्लुएंस एग्जर्ट नहीं कर सकते? ये तो बहुत ही एक बचकाना एक बात होगी। डेफिनेटली कमिश्नर बीइंग अ सीनियर रेवेन्यू गवर्नमेंट ऑफिशियल, वो अपने DCs और असिस्टेंट कमिश्नर्स पे वो ठीक ठाक इस हद तक असरअंदाज हो सकते हैं कि इलेक्शन एक कोई आम मामला नहीं है, इलेक्शन एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज है और उसके जो नताइज हैं वो भी सबको पता होते हैं। तो क्या इतना इन्फ्लुएंस हो सकता है किसी कमिश्नर का, और उस कमिश्नर का जो शायद एक आध महीने बाद रिटायर होने जा रहा हो? जी हाँ, बिल्कुल होगा। एंड क्योंकि ACRs उन्होंने लिखनी होती हैं, ट्रांसफ़र पोस्टिंग उनको होगा। और ऑब्वियसली अभी देखें, निगरान हुकूमत पंजाब में वो ख़ुद एक बड़ी वाज़ेह एक पॉलिटिकल पोजीशन रखती है, और उनके ही अगर रखे हुए हैं ये ऑफिसर्स, तो उनको टू अचीव अ सर्टन गोल, टू अचीव अ सर्टन टास्क ही उसी नीयत से इनको पोस्ट किया गया होगा, और उनके नीचे उनकी टीम भी उसी हिसाब से पोस्ट की गई होगी। तो इट कम्स एज नो सरप्राइज टू बी ऑनेस्ट। तो आप इसको लिंक कर रहे हैं कि फिर इलेक्शन कमीशन जो है वो भी इससे इन्फ्लुएंस हो सकता है या मिला हुआ हो सकता है? क्योंकि हम अगर जोड़ने की कोशिश करें, मैं इसमें चूंकि आप जानते हैं ये चीजें, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं। जी इमरान साहब, मैं भी इसी बात पे आना चाह रहा हूँ। देखें, अब आप क्या कहते हैं, मैं क्या कहता हूँ, उसकी कोई अहमियत नहीं है। अहमियत होनी चाहिए वो उसकी जो आईन पाकिस्तान कहता है। आर्टिकल 2183 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन बड़ा क्लियरली स्टेट करता है कि इट शैल बी द ड्यूटी ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान टू मेक सच अरेंजमेंट्स एज आर नेसेसरी
to ensure that the election is conducted honestly, justly, fairly and in accordance with law. اب اگر آج ہم بیٹھ کر بولیں, کوئی نکتہ چینی کریں کہ فلانے آفیسر میں کوئی کمی پیشی آ رہی ہے ان کے مینٹل سٹیٹ میں, جیسے میں نے ابھی سنا نون لیگ کے کچھ اکابرین تھے ان پریس کانفرنس میں ایسی بات کر رہے تھے, تو یہ تو گھوم پھر کے واپس it is still a charge sheet against the election commission for failure in fulfilling their constitutional duty. تو آپ ان کو کمشنر صاحب کے الزامات کو ایٹ فیس ویلیو اگر لیتے ہیں تب بھی اٹ از اے چارج شیٹ اگینسٹ دی الیکشن کمیشن. اگر آپ ان کی کوئی انیڈیکویسی پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں تو ونس اگین اٹ از اے چارج شیٹ اگینسٹ دی سیم الیکشن. ایک ووٹ بھی آگے پیچھے ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ وہ اس کے اوپر سوال اٹھے گا. ویری رائٹ. اچھا اب یہ بتائیے کہ یہ ضمیر جو ہے اگر جاگا تو وہ 10 دن بعد جاگا, اور اگر کہیں سے پریشر تھا, اتنا سخت پریشر تھا, اور وہ ایک دم سخت پریشر جو ہے وہ آج اچانک ہٹ گیا, مطلب واٹس یور آبزرویشن؟ جی دیکھیں, ایک لاوا پک رہا ہے اور پورے ملک میں پک رہا ہے. آپ نے یقیناً کل دیکھا ہوگا جو جی ڈی اے نے جی ڈی اے کی زیر اہتمام جو دھرنا ہوا تھا کل جامشورہ ٹول پلازا پہ, لاکھوں کی تعداد میں سندھ کے عوام نکل کر انہوں نے الیکشن کمیشن پہ اور یہ بوگس الیکشنز پہ ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا ہے, ایک عدم اعتماد کا اظہار کیا ہے. اینڈ آپ کو یہ بھی بتاتا چلو عمران صاحب کہ پبلک جو سینٹیمنٹ ہم دیکھ رہے ہیں جو ڈرائیو کر رہا ہے, ادھر ایک مقرر نے سوال پوچھا پنڈال سے کہ کیا ہم قدم کراچی کی طرف بڑھائیں. آپ یقین کریں کہ لاکھوں کا مجمع از خود چلنا بھی شروع ہو گیا. ان مقرر کو پھر آ کر بولنا پڑا کہ آج نہیں, ہم تاریخ دیں گے. سو دا پبلک سینٹیمنٹ از ویری ویری کلیئر, اور یہ تو میرے خیال سے شروعات ہے جو چٹھا صاحب نے آج وہ کی ہے, کیونکہ بات اب یہاں تک رکے گی نہیں, یہاں پہ رکے گی نہیں, بات بہت دور تلک جائے گی. ٹھیک ہے. اچھا اب یہ بتائیے کہ اب آپ جی ڈی اے کی پالیٹکس کے اوپر آ جاتے ہیں, اور ظاہر ہے کہ جی ڈی اے کی پالیٹکس ہے وہ لیڈ بائی پگارا. یہ مجھے بتائیے کہ پیر صاحب پگارا کا کہنا ہے کہ آنے والی حکومت 10 ماہ بھی نہیں چل سکتی, اب ایمرجنسی یا مارشل لا بھی لگ سکتا ہے. پیر صاحب پگارا جو ہیں یہ خدشات کس بنا پر کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ تو میرے خیال سے عام تجزیہ ہے, ان کی ماشاءاللہ بہت بڑی نظر ہے, ان کا سیاسی ایکسپیرینس بھی ہے, بٹ یہ تو آج پاکستان کا ہر بچہ یہ بات بول رہا ہے. یہ آج پیپلز پارٹی والوں نے خدشات اظہار کیے ہیں سیم اس الیکشن پہ, حالانکہ they are the beneficiaries as well. اب واضح نظر آ رہا ہے کہ نمبرز ہی پورے نہیں ہو رہے ٹو فارم اے گورنمنٹ, تو کیا ہوگا پھر؟ وی آر ان انچارٹڈ کانسٹیٹیوشنل ٹیریٹری, اور اب اس میں کوئی نہ کوئی ظاہر ہے کہ کوئی بھی جو ہے اس وقت حکومت کا جو بھاری پتھر ہے وہ چومنے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ سنگل میجورٹی کسی کے پاس بھی نہیں ہے, اور جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی آئینی عہدوں کی بات کر رہی ہے تو یہ رسک لینے کے لیے نون لیگ بھی اس وقت تیار نہیں ہے. دیکھیں مخلوط حکومتیں پہلے بھی بنی ہیں پاکستان میں اور آگے بھی بنتی رہیں گی, دیٹ از اے پارٹ آف ڈیموکریسی, مگر ایک کویسچنیبل مینڈیٹ پہ ویئر جو اپنا the good will of the people اگر پاپولیشن کا آپ کے ساتھ نہیں ہے, دیکھیں آگے انتہائی مشکل اکنامک فیصلے کرنے پڑیں گے جو بھی حکومت میں آئے گا. آئی ایم ایف کی بھی شرائط ہیں, تھرڈ ریویو کی طرف ہم نے جانا ہے, $27 بلین ہم نے واپس کرنے ہیں اس سال میں, اس کا بوجھ یقیناً پاکستان کی عوام پہ آئے گا, اور یہ فیصلے وہی منتخب حکومت کر سکتی ہے جس کے ساتھ کو پولیٹیکل گڈ ول موجود ہو. یہ جو ویسے ہی اتنے شک و شبہات کے انڈر اس الیکشن کے ذریعے جو آئے ہیں, اور مخلوط حکومت کا ہم نے دیکھ لی نا 16 مہینے کی جو کارکردگی تھی, اس میں بعد میں دیکھ لیا کہ جناب الیکشن کے اندر جس طریقے سے ایک دوسرے کو ٹارگٹ کیا گیا مہنگائی کے اوپر, تو وہ یہ ریپیٹ کرنے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے. ٹھیک, آگے بڑھتے ہیں جناب. الیکشن میں دھاندلی کی شکایت, ظاہر ہے کہ اس وقت جی ڈی آپ نے کہا کہ لاکھوں افراد موجود تھے, تو آپ نہیں سمجھتے کہ جناب اگر ایسی کوئی شکایت ہے تو الیکشن کمیشن یا عدلیہ جو ہے وہ اس کا ایک رائٹ فورم ہے, بجائے اس کے کہ سڑکوں کے اوپر احتجاج کیا جائے اور ایجیٹیشن جو ہے وہ پیدا کی جائے, تو کیا عدلیہ پہ اعتبار نہیں ہے, الیکشن کمیشن پہ اعتبار نہیں ہے, کیا ہے؟ جی جنرلی سندھ کی پبلک کا جو موڈ ہے, جس کی میں ترجمانی ادھر کرنا چاہوں گا, سندھ کے عوام کو الیکشن کمیشن پہ کوئی اعتبار نہیں ہے. ریزن بینگ
کہ سندھ کے جو ممبر ہیں الیکشن کمیشن کے نثار دورانی صاحب، وہ ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پیپلز لوئرز فورم کے صدر رہ چکے ہیں. ان کی افیلیشن ایک سیاسی جماعت کے ساتھ وہ ویری ویل ڈاکیومنٹڈ، نہ انہوں نے کبھی چھپائے نہ کسی سے چھپی ہوئی بات ہے. اور ان کے جب سے وہ آئے ہیں اس پوسٹ پہ، ان کے اقدامات پہ واضح یہ نظر آ رہا ہے کہ اس پارٹی کو فیور کرتے آئے. میں آپ کو مثال دوں، خیرپور میں ایک سیٹ تھی صوبائی اسمبلی کی جو پچھلی دفعہ جی ڈی اے نے جیتی تھی، اس کو اس دفعہ توڑ کے 3 تحصیلوں میں بانٹ دی گئی. 300 کلومیٹر لمبی ایک سٹرپ بنا دی گئی کہ وہ جی ڈی اے سیٹ حاصل نہ کر سکے. دوسری طرف الیکشن کمیشن کے اپنے رولز توڑتے ہوئے 3 ضلعوں کو جوڑتے ہوئے، شکارپور، کشمور اور جیکب آباد کو جوڑتے ہوئے ایک اضافی نیشنل اسمبلی کی سیٹ کریٹ کی گئی، یعنی سوٹیبل حلقہ بندیاں کی گئیں. فرام ڈیلیمیٹیشن ٹو دی اپوائنٹمنٹ آف دی آر اوز، ڈی آر اوز جو آفیسرز ہونے تھے، ٹو دا پریزائڈنگ آفیسرز. 90% نوٹیفائڈ پریزائڈنگ آفیسرز لاسٹ نائٹ کو چینج ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، یہ کون سا قانون اور آئین اجازت دیتا ہے؟ ٹھیک ہے. نہیں تو پھر اگین اس کے لیے بھی جو عدلیہ ہے، عدلیہ تو ایک رائٹ فورم ہے نا. ونس اگین میں وہیں پہ آتا ہوں بجائے اس کی سڑکوں پہ. ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کی کال ہے، حسنین میرے ساتھ موجود ہیں، بیرسٹر حسنین مرزا. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملیں گے. ویلکم بیک. جی حسنین مرزا صاحب، ونس اگین بہت تمام تر شکوک و شبہات اور شکایات جو ہیں، رائٹ فورم اس کا کیا ہے؟ جی جی ڈی اے کی طرف سے تقریباً 16 حلقوں پہ الیکشن ٹرائیبیونلز میں پٹیشنز فائل ہو چکی ہیں اور مزید بھی جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں فائل ہونے جا رہی ہیں. تو آئینی عدالت پہ ہمیں بالکل اعتبار ہے اینڈ ہم کسی بھی فورم کو چھوڑیں گے نہیں. مگر اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ حق تلفی عوام کی ہوئی ہے تو ساتھ ساتھ ہم عوام کی عدالت میں بھی جا رہے ہیں. آخر کار بیسٹ آربیٹر تو پبلک ایٹ لارج ہی ہوگی. ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ الیکشن کے ذریعے، ووٹ کے ذریعے اپنا فیصلہ جو ہے انہوں نے کرنا، بجائے اس کے کہ ایجیٹیشن اور توڑ پھوڑ کے ذریعے ہو. یہ بتائیے کہ تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، اور چونکہ آپ جی ڈی اے میں ہیں اور پیر صاحب پگارا ان کے اسٹیٹمنٹ جو ہیں وہ بڑی ہیڈ لائن بنتے ہیں. ان کا یہ ماننا ہے کہ خان صاحب جو ہیں بانی پی ٹی آئی وہ چور نہیں ہے، جبکہ بہت سارے معاملات اس وقت جو ہیں وہ عدالتوں میں ہیں. تو کیا عدالتوں کے اوپر یہ یقین نہیں ہے؟ کیا ہے؟ دیکھیں عدالت میں جاتے تو الزامات ہیں، جب تک کوئی فیصلہ نہیں آتا. فیصلہ ابھی تک ان کے خلاف اگر فار فائنینشیل مس ڈیمینر تو آیا ہے توشہ خانہ کا، رائٹ. تو توشہ خانہ میں سے کوئی بھی جو انہوں نے عمل کیا ہے اس کو پتہ غیر اخلاقی کہہ سکتا ہے، یا جیسے پیر صاحب نے خود لفظ استعمال کیا کہ بے وقوفانہ یا نادان فیصلہ اس کو کہا جا سکتا ہے. مگر جو مطلب اتنی ساری چیزیں آپ جو ہے وہ انڈر دی کارپٹ اس میں کر رہے ہیں، بے وقوفی یا نادانی میں. مطلب ٹریل پورا کیس تو آپ کو بھی پتا ہوگا، آپ خود بھی بیرسٹر ہیں سر. یو ہیو ٹو کمپیئر ایپلز ٹو ایپلز. جو ادر پولیٹیکل آلٹرنیٹیوز ہمارے پاس موجود ہیں ان کے خلاف کوئی فرشتہ نہیں، کوئی فرشتہ نہیں. ناٹ اونلی دیٹ بٹ اب جیسے زرداری صاحب پہ ان پہ کوئی 18 ارب روپے کی میگا کرپشن سکینڈلز، وہ بھی تو ہمارے ملک کے ادارے تھے جنہوں نے بنائے تھے. وہ ہمارے ملک کی کورٹوں میں ہی چل رہا تھا جب تک یہ پھر نیب کے قانون میں ترمیم کر کے ان کو خارج نہیں کر دیا گیا. دیٹ واز آل ایلیگیشنز جو دھاڑا لگایا گیا تھا نیشنل ٹریجری میں. اینڈ سملرلی جو میاں صاحب پہ بھی ہیں جتنے بھی کیسز ہیں وہ بھی نیشنل ٹریجری سے پیسوں کے خرد برد کا وہ نہیں. لیکن پھر آپ یہ بتائیے نا کہ اگر آپ نعرہ لگاتے ہیں کرپشن کے خلاف، پوری اپنی تحریک کو لے کر چلتے ہیں، اور پھر بعد میں جو ہے آپ مولانا فضل الرحمان سے جا کے آپ مل رہے ہیں، جن کو ہمیشہ جو ہے، میں پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں اور پاکستان میں سیاسی اور اخلاقی اقدار کی میں بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، ہمیشہ ایکیوز کیا گیا جناب چور ہیں، ڈاکو ہیں اور کمیشن اور یہ ساری چیزیں. آج انہی سے اگر مدد مانگی جا رہی ہے تو یہ مجھے بتائیے کہ پاکستان میں اخلاقی اقدار کیا طے ہونے جا رہی ہیں سیاست کی؟ فرسٹ عمران صاحب میں ذرا وہ کلیئر کر دوں. I know you are not part of PTI. میں تو سمپل ایک بات پوچھ رہا ہوں. پی ٹی آئی کا پارٹ ہوں، نہ مجھے ان کو ریپرزینٹ کرنے کا مجھے کوئی اتھارٹی ہے. میں اپنے حساب سے یہ سوال کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. ہم جی ڈی اے آج ہم نکلے ہیں میدان عمل میں آئین کی بالادستی کے لیے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ سر وہی تو میں پوچھ رہا ہوں، آئین یہی کہتا ہے نا، آئین اخلاقیات کے ساتھ ہی بنتا ہے نا، غیر اخلاقی اس میں تو کہیں نہیں بنتا. آئین پاکستان میں آرٹیکل 2183 جو بہت کلیئرلی بتاتا ہے، ٹیمپلیٹ دیتا ہے کہ کیسے الیکشن کس تقاضوں پہ جسٹلی فیئرلی اینڈ ان اکارڈنس ود لا وہ کرنا ضروری ہے، جو واضح نظر آ رہا ہے کہ اس کے بریچز ہر اور بے پناہ اس کے بریچز ہوئے ہیں. ہم جی ڈی اے اکراس دا بورڈ سب پارٹیز کو دعوت دیتے ہیں جو الیکشنز کا کانڈکٹ ہے وہ آئینی تقاضے پورے کرتے ہوئے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، جی ڈی اے
کہ سمجھ لیں کہ ان کا کہنا ہے، ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ، کہ 2.5 مہینے پہلے ہی الیکشن کے ریزلٹس طے ہو گئے تھے، ٹھیک ہے؟ تو 2.5 مہینے پہلے الیکشن کے بارے میں اگر اس طرح کی چیزیں تھیں تو یہ احتجاج اس وقت کیوں نہیں ہوا؟ اس وقت یہ ساری باتیں کیوں منظر عام پر نہیں لائی گئیں؟ ایک بڑی پرویکٹیو اپروچ ہو سکتی تھی نا؟ دیکھیں، وقت سے پہلے کرنا ایک مفروضے ہوتے، اب ثابت ہو گیا، اور ہم نہیں کہہ رہے. آپ اگین یہ چیز ذرا جو سینٹیمنٹ ہے سندھ کی اسپیشلی سرزمین پہ، وہ سینٹیمنٹ ڈرائیو کر رہے ہیں، وہ لیڈ کر رہے ہیں، ہم فالو کر رہے ہیں. جو غم، جو غصہ ہے، جو نوجوانوں میں جو ایک ولولہ پایا جا رہا ہے آج، وہ دیٹ از فورسنگ آور ہینڈ. جو احتجاج پہ ہم بھی ہوں اور باقی بھی آپ سیاسی جماعتیں دیکھیں کہ سب سراپا احتجاج. تو ظاہر ہے کہ اب یہ تو سب چاہیں گے کہ اس وقت ان الیکشنز کو کالعدم قرار دیا جائے، اور یہ پٹیشن آلریڈی سپریم کورٹ کے اندر بھی ہے، اور 19 فیبرری سے جو ہے اس کے اوپر سماعت بھی ہوگی. یہ بتائیے، یہ جن دھاندلیوں کی آپ بات کر رہے ہیں، تو آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی کے اندر بھی مینڈیٹ چوری کیا گیا، کراچی کے اندر بھی پی ٹی آئی کے ساتھ، بالخصوص جماعت اسلامی جو ہے اس کے ساتھ زیادتی کی گئی؟ آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، آبجیکٹیو پیرامیٹرز تو ہر جگہ فیل ہوئے ہیں. وہی پروونشل بیوروکریسی سے آفیسرز انڈکٹ کیے گئے تھے جو ان کے، میں تو کہوں گا کہ ان کے ٹکڑوں پہ پل کر بڑے ہوئے ہیں گزشتہ 15 سال. وہی آفیسرز، وہی پریفرنشل ڈی سیز اینڈ اسسٹنٹ کمشنرز لگے، وہ بدین ہو یا ڈسٹرکٹ ساؤتھ ہو. تو رانگ ایٹ ویری بگننگ یہ ایبسولوٹلی آبجیکٹیو پیرامیٹرز. میں آپ کو مثال دیتا چلوں، ہمارے بدین ضلع میں عبدالفتاح ہولیو صاحب ہیں جو ڈپٹی کمشنر اپوائنٹ کیے گئے تھے. ڈائریکٹلی ان کو منسٹری آف یونیورسٹیز اینڈ بورڈ سے لایا گیا تھا، جہاں اسماعیل راؤ صاحب ان کے وزیر تھے. وہ خود کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ ہیں بدین ڈسٹرکٹ سے، فرام گولارچی. اب ٹل دا لاسٹ ڈے آف گورنمنٹ جو آفیسر ان کے ماتحت ہو، وہ ویری نیکسٹ ڈے ادھر اپوائنٹ ہو جاتا ہے ایز ڈی سی اینڈ ڈی آر او، اور ان کو سونپ دیا جاتا ہے ٹاسک کہ اب آپ اپنے ایکس منسٹر الیکشن فیئرلی فریلی جسٹلی. جب ریزلٹس اناؤنسمنٹ ہونا شروع ہوئی تو ایک چیز ہم نے دیکھی، جب ہم لاہور کی بات کر رہے تھے، پنجاب کی بات کر رہے تھے، کہیں اور کی بات کر رہے تھے، تو وہ مارجن بڑا کم ہوتا تھا فرسٹ اور سیکنڈ کے درمیان. لیکن سندھ کے اندر ہم نے دیکھا کہ جناب وہ کلین سویپ والا 57,000 86,000 90,000 یہ لیڈ ہوتی تھی. تو وہ ایک نمبرز تو یہ کہتے ہیں کہ جناب پیپلز پارٹی سے محبت کرنے والے، بھٹو کے چاہنے والے، زرداری صاحب کے جو ہیں وہ چاہنے والے موجود ہیں. بلاول بھٹو جو ہے وہ بہت زیادہ متحرک ہے، پیپلز پارٹی کو ووٹ پڑا ہے، اور کلین سویپ والا ووٹ پڑ رہا ہے. عدد و شمار تو یہ کہہ رہے تھے، سینٹیمنٹ اس وقت یہ میں، کیونکہ مارجن میں نے نوٹ کیا تھا، اس لیے میں چاہ رہا ہوں آپ سے پوچھیں. جی یو آر ایبسولوٹلی رائٹ. اور کیونکہ دیکھیں مسلسل 15 سال حکومت ان کی رہی ہے، یہ واحد صوبہ سندھ جہاں ایک کنٹینیوم رہا ہے فار 15 ایئرز، جو آپ کا ان کی پینیٹریشن ڈاؤن ٹو دا پریزائڈنگ آفیسر، اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر. کئی پولنگ اسٹیشنز پہ تو جا کر یہ میں نے دیکھا کہ پرائیویٹ انڈیویجولز اپوائنٹڈ تھے، ناٹ ان گورنمنٹ سروس. ان کی تصویریں بھی میرے پاس ہیں، سی این آئی سی کارڈز کی بھی کاپیاں ہیں، وہ ہم ریلیونٹ لیگل فورمز پہ ہم جمع بھی کر رہے ہیں. یونیورسٹیز کے اسٹاف کو، بینکرز کو، بینکس کے اسٹاف کو جو ہے وہ اسٹوڈنٹس، یونیورسٹی اسٹوڈنٹس، ریٹائرڈ چوکیدار، گریڈ 2 کا ریٹائرڈ آفیسر 16 گریڈ کی ڈیوٹی وہ کر رہے ہیں. تو وہ آبویسلی یہ لیگل ٹرانزگریشنز ہیں، اور لیگل فورمز پہ ہم ان کو پرسیو کر رہے ہیں. اور امید ہے کہ انشاءاللہ جیسے عوام کی عدالت نے اپنا فیصلہ بتا دیا ویسے آئینی عدالتیں بھی. تو آئیڈیلی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وے آؤٹ کیا ہے، کس طرح سے ہو اگر الیکشن ہو؟ میں ایک مفروضے کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں، تو کون کنڈکٹ کرے یہ پروسیس سارے؟ مطلب کہاں سے؟ پہلے تو وہ جوڈیشل اسٹاف بھی آتا ہے نا، لیکن اس پر تو وہ منع ہوا، تو پھر کہاں سے آئے گا؟ کون لوگ ایسے آئیں گے؟ اور اگر سرکاری آئیں گے تو پھر ظاہر ہے کہ سرکار تو وہی بیٹھی ہوئی ہے. عمران صاحب یہ بڑا مشکل سوال آپ نے کیا ہے، بیکاز تو آپ حالات ویسے بتا رہے ہیں نا، تو آپ بتائیے کہ وہ لوگ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ فرشتے لے کر آئیں گے؟ کیا ہوگا؟ جیسے میں نے بولا کہ وی آر ان انچارٹڈ کانسٹیٹیوشنل ٹیریٹری، اور یہ لامالا کورٹوں کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. یہ الیکشن بہرحال جب تک رد نہیں ہوتا تب تک میرے خیال سے سیاسی اور معاشی استقامت ہمارے ملک کے نصیب میں نہیں ہوگی. تو اس کو رد بھی کرنا چاہیے، اور فی الفور ایک ویزبلی فیئر اینڈ فری الیکشن کنڈکٹ کرنا لازم ہے فار دا نیشن ٹو موو فارورڈ. اب بات یہ ہے کہ مکمل الیکشن کمیشن پہ بھی عدم اعتماد ہے ساری سیاسی پارٹیوں کا، مینس کہ دے شوڈ بی چینجڈ اگر استقامت حاصل کرنی ہے. تو وہ آئی ازیوم اب وہ سپیریئر جوڈیشری کے ہی کورٹ میں بال آتا ہے. اینڈ بٹ بڑا مجھے افسوس ہوتا ہے یہ کہتے ہوئے کہ ڈاکٹرن آف نیسیسٹی جو ہے جس کا ہمیشہ ہم نے مخالفت کی ہے، بٹ انفارچونیٹلی آئین کے ساتھ ماضی میں کھلواڑ ایسا ہوا ہے کہ اب اس کی درستگی کے لیے بھی
we will have to read between the lines to find our way back to ठीक है। अच्छा, अब पीपल्स पार्टी जो है वो कहती है कि जनाब जीडीए के लोग जो हैं, आम आदमी की वहाँ तक रसाई नहीं है, उनके औताकों में इलेक्शन होता है तो वो आवाम में आते हैं, सैलाब आया था तो हम खड़े थे बाहर। तो जो पब्लिक से एक कनेक्टिविटी है वो जीडीए का फिर आप लोगों का शायद नहीं है, ये उनका कहना है, क्या कहेंगे? मैं आई एम ग्रेटफुल जी टू योर चैनल आज टीवी, जिसने मुतअद्दिद दफ़ा सरज़मीन पे सैलाब के दौरान मेरा इंटरव्यू किया, और उसके साथ साथ हामिद मीर साहब ने भी किया, और कई बड़े चैनल्स और बड़े एंकर्स ने, वो ख़ुद गवाह हैं कि कौन सरज़मीन पे मौजूद था और कौन नहीं था। बाकी अब वो हर सियासी जमात ने अपना एक बयानिया बेचना होता है, वो दे फ्री टू से व्हाट दे वांट, बट आपके अपने कैमराज खुद गवाह हैं कि जीडीए बिल्कुल मुतहरिक थी और सरजमीन पे मौजूद थी और हर मुश्किल घड़ी में मौजूद रही है। चलिए जी, ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत शुक्रिया। बैरिस्टर हसनैन मिर्ज़ा साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, और जो इस वक्त लियाकत अली चट्ठा साहब जो कि कमिश्नर रावलपिंडी हैं, उनके बयान के बाद जो भौचाल आया है पाकिस्तान में, ये यहाँ पर थमेगा नहीं। आने वाले प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे इस वक्त पाकिस्तान में 50% के करीब टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है वो तबाही के दहाने पे है, और उसकी वजह यही सियासी अदम इस्तेकाम, जिसकी वजह से पाकिस्तान में मईशत के ऊपर फोकस नहीं है। एक छोटे से ब्रेक के बाद प्रोग्राम बढ़ाते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले बात कर रहे थे सियासत की, और इस सियासत के बीच में जो सबसे ज़्यादा मुतासिर हो रही है वो पाकिस्तान की मईशत है। जिस बुरी तरीके से इस वक्त गैस और इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ्स बढ़ाए जा रहे हैं, बोथ फॉर कंज्यूमर, फॉर डोमेस्टिक एंड फॉर इंडस्ट्रियल कंज्यूमर्स, सूरत हाल इस वक्त यह है कि पाकिस्तान की जो बरामदात हैं, बिलखुसूस टेक्सटाइल सेक्टर की अगर बरामदात की बात करें तो वो अपनी मुसाबिकत, अपनी जो एक कॉम्पिटिटिवनेस थी वो खो चुकी हैं, और पिछले 6 महीने में पाकिस्तान के टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स जो हैं उनमें 3% गिरावट आई है। और ये कहा जा रहा है, एप्टिमा जो कि ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन, उसने एक खतरे की घंटी बजा दी है कि सूरत हाल अगर यही रही तो 50% पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हैं वो तबाही के दहाने पर हैं, वो बंद होने के करीब हैं। इस वक्त हम बात करेंगे, शाहिद सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं एप्टिमा, ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सूरत हाल किस हद तक संगीन है इस वक्त? जो टैरिफ्स रैशनलाइजेशन की जा रही है, टैरिफ्स को बढ़ाया जा रहा है, चाहे वो IMF प्रोग्राम के हवाले से हो या फॉर एनी रीजन, कितना इस वक्त डेंट पहुंच रहा है पाकिस्तान में इंडस्ट्रीज को? कि जी, बात दरअसल इस तरह है कि इंडस्ट्री या टेक्सटाइल सेक्टर कोई सब्सिडी नहीं मांग रही। वो सिर्फ ये कह रही है कि जो खर्चा है, जो जायज में नहीं, जो भी खर्चा है, क्योंकि उसमें नाजायज भी शामिल है, वो पूरा लिया जाए इंडस्ट्री से। लेकिन इंडस्ट्री के ऊपर क्रॉस सब्सिडी, जो कि आप इंडस्ट्री से लेके डोमेस्टिक सेक्टर को देते हैं, सस्ती बिजली या सस्ता गैस, तो वो हुकूमत अपने जिम्मे ले। इंडस्ट्री से अगर आप लेके उधर देंगे तो ये एक टैक्स के मुतरादिफ है, और टैक्स जो होता है वो आप एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, एक्सपोर्ट में तो चल ही नहीं सकता ना। एक्सपोर्ट में देखें, ममालिक तो अपनी जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को मुराआत देते हैं, सब्सिडी देते हैं। हम तो सब्सिडी नहीं मांग रहे, हम कहते हैं जी जो खर्चा है पूरा लें, बेशक इसमें नाजायज खर्चा है वो भी ले लें, लेकिन खुदारा हमारे से इतना ना हम पे बोझ डालें कि हम उसको सहार ही ना सके। अब मामला जहां तक बिजली का है, तो ओवर द लास्ट 3-4 मंथ्स जब से ये टैरिफ बढ़ना शुरू हुआ है, तो तकरीबन 40% बिजली इंडस्ट्री में कम इस्तेमाल हुई है। और इसका मतलब ये है कि अगले माह में जो 40% कम इस्तेमाल हुई है वो भी रिकवर करना है। तो वो ये एक एवर एंडिंग एक सर्कल बन गया है कि ये टैरिफ बढ़ता ही जाएगा, ये कभी रुकेगा नहीं। इसलिए कि जैसे जैसे आपकी सनतें बंद होंगी और वो लोग जो इस्तेमाल करते हैं बिजली महंगे दामों पे, वो कम होंगे, तो वो सस्ते दामों को सस्ती बिजली देने के लिए
तो पैसे नहीं यानी बचेंगे। एक वो विशेष सर्कल है जिसके अंदर हम घूमते रहेंगे, सूरत हाल इस वक्त बढ़ रही है। जी, ठीक है, लेकिन इसमें एक और चीज मैं ऐड कर दूं। इसमें देखें, अगर किसी के पास नौकरी है या उसके पास ज़रिया मुआश है, तो वो तो चले 10 रुपए की नहीं तो 20 रुपए की बिजली भी ले लेगा। जिसके पास नौकरी ही नहीं रहेगी वो क्या करेगा? और जो अब हो रहा है वो ये हो रहा है कि सनतें बंद हो रही हैं। जब सनतें बंद होंगी तो लाजमन लोग बेरोजगार भी हो रहे हैं, हो भी गए हैं, और आइंदा ये बढ़ता जाएगा। बिजली और गैस दोनों में यही मामला है। अच्छा, ये ऐसे वक्त में है सर कि जब हम जीएसपी प्लस स्टेटस को एंजॉय कर रहे हैं, होना तो ये चाहिए था आइडियली कि हम अपने एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करते, हमें एक्सेस जो है यूरोपीय यूनियन तक वो प्रेफरेंशियल मिला हुआ है, लेकिन हम अपनी कॉम्पिटिटिवनेस खो चुके हैं आलमी मंडी में। जी बिल्कुल आपने बजा फरमाया। आलमी मंडी में हम कॉम्पिटिटिवनेस खो चुके हैं। जीएसपी प्लस तो हमारे पास काफी अरसे से है, अभी तो एक्सटेंशन मिली है 2-3 साल की। लेकिन जीएसपी प्लस के अलावा और भी मामलात हैं, लेकिन चूंकि आज एनर्जी का आपने मौजू रखा है तो उस पे बात नहीं करते। एनर्जी में अगर आप उसके ऊपर बेजाह उनके ऊपर एक किस्म का टैक्स आयद करेंगे इंडस्ट्री पे, तो इंडस्ट्री नहीं चलेगी, खा वो इंडस्ट्री एक्सपोर्ट की हो या लोकल हो। और साथ में एक्सपोर्ट की तो बिल्कुल ही नहीं चलेगी। सर जाहिर है कि आप जब हम एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज की बात करते हैं और पाकिस्तान में अगर हम एक्सचेंज रेट को देखें, डॉलर जिस तरीके से बढ़ रहा है, फिर आपका पॉलिसी रेट है, शरह सूद जिस तरीके से बढ़ रही है, और हमारी जो एक्सपोर्ट इंडस्ट्री है वो 80 to 90% रॉ मटेरियल इंपोर्ट करके फिर वो फर्निश गुड्स एक्सपोर्ट करती हैं, तो ये तो नहीं, ये बात दुरुस्त नहीं है। 80-90% इंपोर्ट करके एक्सपोर्ट नहीं करती। हमारे यहाँ जो एक्सपोर्ट है टेक्सटाइल की कम से कम, उसमें जो इंपोर्ट का हदफ है वो 15 से 20% के दरमियान है। अच्छा। बाकी सारा हमारी लोकल कॉटन है या लोकल इनपुट्स हैं सारी। तो जो लेकिन जो लोकल कॉटन है या लोकल इनपुट्स हैं, उनकी कीमत भी तो डॉलर के साथ बढ़ती है ना, तो वो कीमत तो बढ़ जाती है। ठीक है। अच्छा, आप ये एसओएस अपील जो है एक तरीके से एप्टिमा की हम समझें इस वक्त एक अलार्मिंग कॉल है, लेकिन एप्टिमा का एक फ्रैक्शन जो है वो इस वक्त मिनिस्ट्री से, हमारे मिनिस्टर से, वजीर तिजारत से बड़ा खुश भी है, तो क्या एप्टिमा में कोई डिवीजन है इस वक्त? नहीं, बिल्कुल नहीं। किसने का कोई डिवीजन है? बिल्कुल नहीं। नहीं, अखबारात में बात कर रहे हैं? नहीं, मैं बात कर रहा हूं कि अखबारात में कुछ एड्स वगैरह लगे थे इज़हार तशक्कुर के हवाले से, फिर वही एप्टिमा के दूसरा जो सेक्शन है वो उसके ऊपर एसओएस कॉल दे रहा है। मैं इसके ऊपर जरा जानना चाह रहा था। नहीं, वो तशक्कुर के भी हमने दिए थे और ये तशवीश के भी हमने दिए। देखें, हमसे वादा किया गया था कि गैस महंगी करके बिजली सस्ती की जाएगी। और बिजली जो है, अगर आप बिजली का इस वक्त रेट जो इंडस्ट्री को मिल रही है तकरीबन 50 रुपए, 50 रुपए यानी कि 18 सेंट के करीब बिजली पड़ रही है। बाकी ममालिक में बिजली 9 सेंट की है। जो हमारे कॉम्पिटिटिव कंट्रीज है 9 सेंट से भी कम की है उनकी। अच्छा। तो गैस में हम गैस पहले सिंध को और केपी को जरा सस्ती मिलती थी डोमेस्टिक गैस, तो उसकी कीमत बढ़ा के तकरीबन आरएलएनजी के बराबर करने का आईएमएफ ने कहा और इन्होंने किया, जो कि हम कहते हैं बिल्कुल मुनासिब है, ठीक है। लेकिन एट द सेम टाइम आप बिजली जो है उसको तो आप कुछ तो मुसाबकत रखें। ठीक है। बिजली आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। शाहिद सत्तार, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एप्टिमा, इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। और जिस तरीके से इसके टैरिफ्स बढ़ रहे हैं पाकिस्तान में, उसमें पाकिस्तान की जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है, बिलखुसूस हमारी टेक्सटाइल कंपनीज, वो अपनी मुसाबिकत खोती जा रही हैं, क्योंकि अल्टीमेटली एक ऑब्जेक्टिव यही होता है कि जनाब हम एक्सपोर्ट प्रोसीड से डॉलर्स कमाएं, लेकिन हमारी जो मसनूआत हैं वो आलमी मंडी में अपनी मुसाबिकत खोती जा रही हैं। एक अलार्मिंग कॉल। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। इंशाअल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।